ہے جس میں انہوں نے نئے سال سے متعلق ایک نظم میں اپنے عزم کا اظہار کیا. اس حوالے سے مزید تفصیلات حاصل کرتے ہیں جی نیوز کی نمائندہ مہوش قماس سے. جی مہوش بتائیے گا. جی وزیر اعظم فواد چودھری نے سال کے آغاز پر شاعرانہ الفاظ استعمال کرتے ہوئے کہا کہ نئے سال پر ہمیں مسائل کے حل کی جانب توجہ دینی ہوگی. انہوں نے کہا کہ انہوں نے اپنی ٹویٹ میں کہا کہ ہمیں امن کا پرچم تھام کر ساتھ چلنا ہوگا. انہوں نے مزید ٹویٹ میں کہا کہ قدم ملا کر چلو کیونکہ نیا سال آ گیا ہے اور سب کچھ بھول جاؤ. جی جی بالکل آپ کو بتائیں وزیر اطلاعات فواد چودھری نے نئے سال کے حوالے سے ٹویٹ کی جس میں انہوں نے نئے سال سے متعلق ایک نظم اپنے عزم کا اعادہ کیا. اپڈیٹ کر رہی تھی سوالے سے مہوش قماس.